मखसूस सियासी जमात का शोहदा की हुर्मत पर फिर वार। सोशल मीडिया अकाउंट से शुमाली वज़ीरिस्तान हमले पर घटिया प्रोपेगेंडा। सियासी जमात से जुड़े अकाउंट्स ने शोहदा की बेहुरमती की। अवामी रद्द अमल पर बेनामी अकाउंट्स ने अपनी घटिया पोस्टें डिलीट कर दी। मखसूस सियासी जमात के शरपसंद अनासर पहले भी शोहदा का तमस्खुर उड़ा चुके हैं। मियाँ वाली एयरबेस लसबेला बलोचिस्तान में अफसरान की शहादत पर मखसूस जमात के शरपसंदों ने मजाक उड़ाया था। दहशत गर्दों को मुंह तोड़ जवाब, जवानों के खून का खिराज लेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का वाज़ेह पैगाम। कहा, वादा करता हूँ हमारे बेटों का खून रायगा नहीं जाएगा। हमारे बहादुर बेटे दोस्त सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। शोहदा की अजीम कुर्बानी हमारे बहादुर बेटों की गैर मुतसलसल अज़म का इजहार है। पूरी कौम मुसल्लह फ़ौज के साथ खड़ी है। शोहदा की कुर्बानियों का मजाक उड़ाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, शोहदा के खिलाफ तौहीन अमेज़ मुहिम नाकाबिले बर्दाश्त है। PTI की सोशल मीडिया टीम इन अकाउंट्स के पीछे है। पाक फौज हमारी बका की ज़ामिन है। लाइन क्रॉस करने वालों को माफ़ नहीं करेंगे। अकाउंट्स की शनाख्त करके भरपूर कार्रवाई की जाएगी। पाक फौज के शोहदा का मजाक उड़ाने वाले मुहिब्बे वतन नहीं हो सकते। इलेक्शन में इख्तलाफात पर शोहदा को शामिल करना इंतहाई घटिया अमल है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, ये सियासी जमात अपनी शनाख्त खो चुकी। आज ये बेनाम पार्टी है। PTI की IMF को खत लिखना मुल्क दुश्मनी थी। दहशत गर्दी के खिलाफ कुर्बानियाँ देने वाले हमारे मुहसिन है। अफगान हुकूमत अपनी सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने को यकीनी बनाए। घटिया सियासी मकासद के लिए शोहदा की बेहुरमती करने वाले हकीकी मुजरिम है। PTI का रद्द अमल। तर्जुमान ने कहा, शोहदा हमारे हीरोज़ और किसी सियासी गिरोह तकसीम के बगैर कौम का मुश्तरका एहसास है। ख्वाजा आसिफ और अता तारड़ इन मुजरिमों में से हैं जिन्होंने अवाम ने मुस्तरद किया। मैंडेट पर खुला डाका डालकर इन्हें अवाम में पहुंचाया गया। शुमाली वज़ीरिस्तान में शहीद फौजी अफसरान और जवान फौजी एजाज के साथ आबाई इलाकों में सुपुर्द खाक। मीर अली में दहशत गर्दों के हमले में 2 अफसरान समेत 7 अहलकार शहीद। शोहदा में लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली, कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर, हवलदार साबिर, नायक खुर्शीद शामिल। सपाही नासिर, साजिद और राजा ने भी जामे शहादत नोश किया। ISPR के मुताबिक शोहदा की नमाज जनाजा चकलाला में अदा की गई। सदर आसिफ जरदारी, आर्मी चीफ, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की नमाज जनाजा में शिरकत। वज़राए दाखिला, खारजा समेत फौजी अफसरों और अहलकारों की बड़ी तादाद में शिरकत। वफाकी वज़ीर दाखिला की शुमाली वज़ीरिस्तान हमले की शदीद मज़म्मत। मोहसिन नकवी का कहना है, इस हमले का ऐसा जवाब देंगे कि याद रखा जाएगा। पाक फौज के बहादुर सपूतों ने जुर्रत के साथ दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम मुत्तहिद और पाक अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की सेंट्रल जेल कोर्ट लखपत कैदी खवातीन के साथ रोज़ा अफ्तार किया। मरियम नवाज कैदियों के खुद समोसे पकोड़े, फल और खाना पेश करती रहीं। सेंट्रल जेल के लॉन में पौधा लगाया। मज़ीद दरख्त लगाने की हदायत भी की। वज़ीर आला ने सेल का दौरा भी किया जहां उनके वालिद नवाज शरीफ कैद रहे। मरियम नवाज जेल में गुजरे वक्त को याद करके आबदीदा हो गई। वज़ीर आला के सूबे में कैदियों के लिए 3 माह सज़ा की माफ़ी और 155 कैदियों की रिहाई का ऐलान। पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात का आज आखिरी रोज़। पाकिस्तानी हुक्काम एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के कानून में तरमीम पर ब्रीफिंग देंगे। कामयाब मुज़ाकरात से अगले माह तक पाकिस्तान को 1 अरब 10 करोड़ डॉलर की किस्त मिल जाएगी। मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक एंड फाइनेंशियल पॉलिसीज़ के मुसव्वदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड अप्रैल में आखिरी किस्त की मंजूरी देगा।
سوئی صدر نے گیس مہنگی کرنے کی درخواست کر دی، نئی اوسطن گیس قیمت 1740 روپے مقرر کرنے کی درخواست۔ مقامی گیس قیمت میں ریونیو شارٹ فال کا تخمینہ 56 ارب 69 کروڑ روپے لگایا گیا۔ اوگرا سوئی صدرن کی درخواست پر آج کراچی میں سماعت کرے گا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو کی مدت ملازمت میں 1 سال کی توسیع، وزیر اعظم شہباز شریف نے سمری صدر مملکت کو بھجوا دی۔ صدر آصف زرداری ایئر چیف ظہیر بابر سدھو کی مدت ملازمت میں توسیع کا اعلان کریں گے۔ جنگ 65 کے ہیرو ایئر کموڈر محمد محمود عالم کی 11ویں برسی، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی سروسز چیف کا خراج عقیدت۔ ایم عالم نے 1 منٹ میں 5 بھارتی طیاروں کو مار گرایا تھا۔ لیجنڈری پائلٹ نے 7 ستمبر 1965 کو F-86 جیٹ پر کارنامہ انجام دیا۔ وزیر اعظم نے اویس لغاری سے وزارت ریلوے لے کر وزارت توانائی دے دی، نوٹیفیکیشن جاری۔ مصدق ملک کے پاس وزارت توانائی کا اضافی چارج تھا، مصدق ملک کے پاس اب پیٹرولیم کی وزارت رہے گی۔ وزیر اعظم سے بلوچستان میں سیلاب سے متاثرہ طالب علم کی ملاقات، شہباز شریف نے کہا اکرام اللہ نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کی خواہش کی تھی، آج خوشی ہے اکرام اللہ لارنس کالج مری میں تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ طالب علم اکرام اللہ نے وزیر اعظم کے اقدام کو زندگی بدلنے کا وسیلہ قرار دیا۔ شہباز شریف نے اکرام اللہ کو قلم اور ٹیبلٹ کا تحفہ دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے ایرانی سفیر رضا امیری مقدام کی ملاقات، 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ایاز صادق نے دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور تجارتی شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ جاگیردارانہ نظام میں ہم نے عام پاکستانیوں کو ایوانوں میں پہنچایا، انشاءاللہ یہ سال ختم ہوگا تو مایوسی کے بادل چھٹ چکے ہوں گے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں یہ راستہ وہی راستہ ہے جو منزل کی طرف جاتا ہے۔ 40 سالہ سفر کے بعد بھی ایم کیو ایم مضبوط، متحرک اور منظم ہے۔ پنجاب اسمبلی کا بجٹ اجلاس آج طلب، آئندہ 3 ماہ کا بجٹ پیش کیا جائے گا۔ اسپیکر محمد احمد خان صدارت کریں گے۔ وزارت خزانہ پنجاب مشتبہ شجاع الرحمان 1 اپریل سے 30 جون تک کا بجٹ پیش کریں گے۔ سینٹ انتخابات کا پہلا مرحلہ مکمل، دوسرے مرحلے میں امیدواروں کی ابتدائی فہرست جاری، کاغذات نامزدگی کی سکروٹنی کل ہوگی۔ مسلم لیگ نون نے خلیل طاہر سندھو کو سینٹ میں اقلیتی نشست پر امیدوار نامزد کر دیا۔ خلیل طاہر سندھو اس وقت صوبائی وزیر انسانی حقوق اور پارلیمانی امور ہے۔ آصفہ بھٹو نے ضمنی الیکشن کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ صدر آصف زرداری کے صاحبزادی نے NA 207 شہید بے نظیر آباد سے کاغذات جمع کرائے۔ نشست آصف زرداری کے صدر منصب منتخب ہونے پر خالی ہوئی تھی۔ ملک میں مہنگائی کا جن بے قابو، سستے بازار، یوٹیلیٹی سٹورز، مارکیٹوں میں کچھ سستا نہیں۔ لاہور میں کیلا 250 روپے درجن، کینو 440، سیب 270، امرود 300 روپے کلو فروخت ہونے لگے۔ شہری سستی اشیاء کے لیے خوار ہونے لگے۔ ڈریپ نے بخار اور درد کے علاج کی دوا کا ایک بیج غیر معیاری قرار دیا۔ سینٹرل ڈرگ لیب کراچی سے بارپون سسپینشن کا بیج 202 غیر معیاری قرار دیا گیا ہے۔ ڈریپ نے دوا کی فروخت اور استعمال پر پابندی کر دی۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے راغزئی میں گھر کی چھت گر گئی، 6 افراد جاں بحق، 4 زخمیوں کو تشویشناک حالت میں DHQ اسپتال منتقل کر دیا۔ ولادیمیر پیوٹن 5ویں بار روس کے صدر منتخب۔ پیوٹن نے 88% ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق روس میں حالیہ صدارتی انتخابات میں ووٹر کا ٹرن آؤٹ 67% رہا۔
صدارتی انتخاب میں منتخب نہ ہوا تو خون ریزی ہوگی، ڈونلڈ ٹرمپ کا الٹیمیٹم، جو بائیڈن کو امریکہ کا بدترین صدر قرار دیا۔ ٹرمپ نے کہا 5 نومبر کو ملک میں اہم تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے۔ انجہانی بھارتی گلوکار سدھو موسے والا کے والدین کے ہاں بیٹے کی پیدائش، والد بلکور سنگھ نے انسٹاگرام پر بیٹے کی تصویر شیئر کی۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق سدھو موسے والا کے والد 60 سال کے جبکہ والدہ 58 سال کی ہیں۔ سدھو موسے والا کو 29 مئی 2022 کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ عارف والا میں خوبصورت ترین مسجد کی تعمیر، ترک فن تعمیر کا شاہکار، مسجد خوبصورتی میں اپنی مثال آپ۔ مسجد کے گنبد اور ان میں لگے دیدہ زب فانوس آنے والوں کو سحر زدہ کر دیتے ہیں۔ اور PSL 9 کا سلطان کون، فیصلہ آج ہوگا۔ فائنل مارکے میں ملتان سلطانز اور اسلام آباد یونائیٹڈ آمنے سامنے آئیں گے۔ یونائیٹڈ تیسری، سلطانز دوسری بار ٹرافی اٹھانے پر پرجوش۔